अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, मैंने आपसे कहा था ना कि कप्तान इनको भगा भगा के थका थका के मारेगा और कप्तान इनके साथ ऐसा ही कर रहा है। कप्तान ने ऐसा जबरदस्त यॉर्कर मारा है जिसके बाद इस इंपोर्टेड टोले के औसान खता हो गए हैं। इन्हें समझ नहीं आई कि आखिर इनके साथ हुआ क्या है और अब आगे इनके साथ क्या होने वाला है। पीडीएम की हुकूमत के हाथ पांव फूले हुए हैं क्योंकि इमरान खान ने असम्बलियां तहलील करने का ऐलान कर दिया है और इसके पीछे कप्तान की हिकमत अमली बड़ी कमाल की है। वो आप भी सुनिएगा ताकि आपको पता चले कि कैसे एक कप्तान 100 जरदारी पर भारी है। साथ ही मैं आज आपको यह भी बताऊंगा कि इंपोर्टेड हुकूमत क्या सोच रही थी, क्या वो करने जा रही थी और अब वो क्या करने जा रही है, अब उनके पास क्या ऑप्शंस हैं, आगे वो क्या करेगी। साथ ही एक और अहम खबर है, वो आपको बताना बहुत जरूरी है। वो ये है कि अब परवेज इलाही क्या सोच रहे हैं और वो इस वक्त वो खान के खिलाफ क्या गेम प्लान कर रहे हैं। इंतहाई चौंका देने वाली खबर है, ये आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें। दोस्तों, इमरान खान ने असम्बलियां तहलील करने का ऐलान कर दिया है। यह ऐलान तो कप्तान ने 26 नवंबर को ही कर दिया था, लेकिन इतना डिले क्यों हुआ और एक बार फिर ऐलान किया, फिर एक हफ्ते का टाइम दिया। तो ये स्ट्रेटजी क्या है? बड़ी कमाल की स्ट्रेटजी है, सुनिएगा। आप भी हैरान रह जाएंगे कि यार कप्तान ने ये कैसे प्लान किया, क्या कर दिया और किस तरह से इस इंपोर्टेड टोले की सियासत को हमेशा के लिए दफन करने जा रहे हैं कप्तान। जनाब, कप्तान ने 26 नवंबर को ऐलान किया था असम्बलियां तहलील करने का। फिर कप्तान ने वक्त दिया कि वो नहीं चाहते थे कि मैं 2 असम्बलियां तहलील कर दूं, यहां इंतखाब हो, फिर चंद माह बाद विफाक में इंतखाब हो, तो इस तरह से डबल खर्चा हो जाए। हमारा कौमी खजाना जो है, हमारी इकॉनमी इतनी स्टेबल नहीं है कि 2 बार इलेक्शंस करवाए जा सके। इसलिए कप्तान चाहते थे कि एक ही बार में ये सारा मामला निमट जाए, मुज़ाकरात हो जाए, मुज़ाकरात में कोई टाइम फ्रेम जो है वो फाइनल हो जाए, उस डेट को हम इलेक्शन करवा दें, 4 दिन आगे या पीछे। लेकिन इस इंपोर्टेड हुकूमत ने कप्तान को हल्का ले लिया। इन्हें लगा कि शायद ये कप्तान का सियासी बयान है, फेस सेविंग के लिए इमरान खान ने ऐसा किया। और पहले तो इन्हें लगा कि शायद इमरान खान असम्बलियां तहलील कर देंगे। इन्होंने भाग दौड़ शुरू कर दी कि जनाब अदम एतमाद लाते हैं, एतमाद का वोट लेने का कहते हैं या गवर्नर राज लगा दिया जाए। 2-4 दिन भाग दौड़ इन्होंने की, लेकिन फिर इन्होंने देखा यार मामला ठंडा हो गया है, असम्बलियां तो तहलील हुई नहीं। इन्हें लगा ये सियासी बयान ही था, बस इस गुब्बारे से हवा निकल गई है। ये भी बड़े रिलैक्स हो गए और कप्तान ने ऐसे में देखा कि यार ये मुज़ाकरात की टेबल पर तो आ नहीं रहे, सीरियस नहीं ले रहे। एक बार फिर कप्तान ने 17 दिसंबर को ये ऐलान कर दिया है कि जनाब अब फाइनली हम 23 दिसंबर को असम्बलियां तहलील करने जा रहे हैं, पंजाब और केपी की असम्बली। अब पीडीएम हुकूमत के एक बार फिर जो है वो हाथ पांव फूल गए हैं कि यार अब हम क्या करें, क्योंकि उनके पास जो ऑप्शंस थे वो भी मैं आपको बताता हूं। लेकिन उससे पहले यह बता दूं कि अब कप्तान क्या करने जा रहे हैं, कप्तान की हिकमत अमली क्या है। तो जनाब, कप्तान की हिकमत अमली यह है कि वो पहली फुर्सत में आज इजलास भी हो गया है, एमएनएस का मीटिंग हो गई है कप्तान के साथ, और अब वो जा रहे हैं कौमी असम्बली में फर्दन स्पीकर के सामने खड़े होकर कहेंगे कि जी हम रिजाइन कर रहे हैं, हमारा रेजिग्नेशन एक्सेप्ट करो। और स्पीकर राजा परवेज अशरफ पाबंद होंगे इस्तीफा मंजूर करने का, जिसके बाद 155 अरकान हैं तकरीबन, वो कौमी असम्बली से मुस्ताफी हो जाएंगे। उसके बाद सूबाई असम्बलियां जो हैं वो दोनों सूबाई असम्बलियां तहलील हो जाएंगी। जब दोनों सूबाई असम्बलियां तहलील होती हैं, विफाक से निकल जाते हैं और बाकी 2 सूबों से भी पीटीआई के जो एमपीएज हैं वो इस्तीफे दे देते हैं। इस तरह से पाकिस्तान के 66% जो सीटें हैं कौमी और सूबाई असम्बलियों की वो खाली हो जाएंगी। तो 66% असम्बलीज पर 66% सीटों पर इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन करवाना होगा। जब 66% सीटें खाली हो तो पीछे बचती है 44%। तो क्या विफाकी हुकूमत 44% पर दोबारा इलेक्शन करवाएगी? हरगिज नहीं, ऐसा नहीं होगा। तो उन्हें मजबूरन जो है वो असम्बलीज डिसॉल्व करनी पड़ेंगी। ये स्ट्रेटजी है, ये प्लानिंग है कप्तान की। अब पीडीएम की तरफ चलते हैं।
جناب پی ڈی ایم کے پاس چند آپشنز تھے جو وہ سمجھتے تھے کہ یہ اپلائی کر سکتے ہیں. پہلا ان کا آپشن تھا کہ عدم اعتماد کا جو ہے وہ عدم اعتماد لائی جائے پنجاب اسمبلی میں, اسی طرح سے کے پی کے اسمبلی میں, اور سی ایم کے خلاف, ساتھ ہی اسپیکر کے اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف. ایک ان کے پاس یہ آپشن تھا, وہ سمجھتے تھے کہ یہ ناکام ہو گئی تو پھر گورنر وزیر اعلیٰ کو اعتماد کا ووٹ لینے کا کہیں گے. یہ سیکنڈ آپشن تھا. اور تھرڈ آپشن ان کے پاس تھا کہ جی گورنر راج لگا دیا جائے, ایمرجنسی لگا دی جائے. لیکن اس بارے میں نے قانونی ماہرین سے بھی رابطہ کیا ہے, ان سے بھی رائے لی ہے, اور قانونی تجزیے بھی میں نے سنے ہیں, اور جو نتیجہ سامنے آیا ہے, جو پوائنٹس ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ ان کے پاس آپشن ہیں یہ یا نہیں, وہ اویل کر سکتے ہیں یا نہیں. تو جناب اس وقت پنجاب اور کے پی کے کی دونوں اسمبلیز قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ ان سیشن ہیں, اور جب اسمبلی ان سیشن ہو, سیشن چل رہا ہو, تو ایسی صورت میں عدم اعتماد جمع نہیں کرائی جا سکتی. اچھا, دوسرا اعتماد کا ووٹ لینا. تو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے بھی چند کنڈیشنز ہوتی ہیں کہ اس گورنر کو لگے کہ وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ اعتماد کھو چکے ہیں اراکان کا, تو اس صورت میں وہ اعتماد کا ووٹ لینے کا کہتے ہیں. لیکن اس وقت مکمل حمایت حاصل ہے دونوں وزراء کو, کیونکہ کے پی کے میں تو پی ٹی آئی کی 2/3 میجورٹی ہے, اور یہاں پر پرویز الہی ہیں تو ان کے ساتھ پوری پی ٹی آئی کھڑی ہے. ایسی صورتحال ہے نہیں, تو اعتماد کا ووٹ لینے کا بھی نہیں کہہ سکتے. تھرڈ جو آپشن تھا گورنر راج کا, تو جناب قانونی ماہرین کا کہنا ہے گورنر راج صرف اس صورت لگ سکتا ہے جب ملک حالت جنگ میں ہو, جنگ مسلط ہو, ایسے میں گورنر راج لگایا جا سکتا ہے. یا پھر گورنر کو لگے کہ اس وقت ملک جو ہے وہ آئین کے تحت نہیں چل رہا, تو اس وقت گورنر راج لگایا جا سکتا ہے. لیکن یہ دونوں کنڈیشنز نہیں ہیں, لہٰذا پی ڈی ایم کی حکومت کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. اس وقت بھی جب میں آپ کے ساتھ مخاطب ہوں تو شہباز شریف پی ڈی ایم کے دیگر جو اتحادی ہیں ان کے ساتھ مشاورت کر رہے ہیں, قانونی ماہرین کے ساتھ مشاورت کر رہے ہیں کہ یار اب کوئی راستہ مجھے نکال کے دیا جائے. تو جناب راستہ میں نکال دیتا ہوں, یہیں پہ راستہ نکال دیتے ہیں کہ کیا راستہ ہے آپ کے پاس. جناب آپ کے پاس اس وقت راستہ صرف یہ ہے کہ آپ تمام اسمبلیاں تحلیل کر کے الیکشنز کروا لیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ 23 دسمبر کو تحلیل نہ ہو تو پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھیے, کوئی بھی ڈیٹ فائنل کر لیجئے, اور متفقہ رائے سے اس ڈیٹ پہ اسمبلیاں تحلیل کر دیجئے, الیکشن کروا دیجئے, اور دونوں پارٹیز کا بلکہ تمام پارٹیز کا اسی میں فائدہ ہے, اور ساتھ میں پاکستان کے حق میں بھی یہی بہتر ہے. تو ناظرین, اب ایک اور اہم خبر ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. وہ خبر یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھ تو گئے. جب عمران خان صاحب نے خطاب کیا, پرویز الہی صاحب ساتھ بیٹھے تھے, اور محمود خان ساتھ بیٹھے تھے جو کے پی کے سی ایم ہیں. تو ایسے میں آپ نے پرویز الہی کی باڈی لینگویج دیکھی ہوگی جو کہ ہر کسی نے نوٹ کی. شاید آپ نے موبائل پہ وہ تقریر سنی ہو, آپ نے وہ خطاب جو ہے وہ ٹی وی چینل پہ دیکھا ہو, ٹی وی اسکرین پہ, لیکن میں نے بڑی اسکرین پر لبرٹی چوک لاہور میں کھڑے ہو کر وہ خطاب سنا اور اسکرین پر دیکھا. ایس ایم ڈی لگی ہوئی تھی بڑی اسکرین اس پہ, اور چودھری پرویز الہی کے جو فیس ایکسپریشنز تھے وہ واضح بتا رہے تھے, پیغام دے رہے تھے کہ میں اس فیصلے سے متفق نہیں ہوں. اب پرویز الہی اس وقت بھی گیم کر رہے ہیں کسی طریقے سے یہ جو اسمبلیوں کی تحلیل ہے یہ مؤخر ہو جائے, چند دن اور گزر جائیں, تاکہ میں نے جو پروجیکٹس سٹارٹ کیے ہوئے ہیں وہ پایا تکمیل تک پہنچے, تاکہ میرا کچھ مال بن جائے. یا پھر وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ جناب میرے ساتھ کوئی تگڑی ڈیل ہو جائے. کل جب بیٹھے تھے تو وہ سیٹوں کی ایڈجسٹمنٹ کے بعد ہی بیٹھے تھے, یہ ڈیل فائنل ہونے کے بعد کپتان کے ساتھ بیٹھے تھے, لیکن جتنی وہ سیٹیں مانگ رہے ہیں کپتان اتنی نہیں دے رہے. ان کا کہنا ہے کہ جی جنوبی پنجاب, گجرات اور سیالکوٹ ڈویژن سے ہمیں کوئی 25-30 سیٹیں ہمارے ساتھ ایڈجسٹ کریں, اس کے بعد ہم آپ کی بات مانیں گے. تو کپتان کا کہنا ہے کہ ٹھیک ہے آپ کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں, لیکن آپ کی سیاسی حیثیت کے مطابق, یہ نہیں ہے کہ جتنی آپ مانگیں گے اتنی ہم دے دیں گے. تو کپتان نے اس سے انکار کر دیا. کپتان نے کہا ٹھیک ہے آپ کے ساتھ
ہم ایڈجسٹمنٹ کریں گے, آپ کو اگلے الیکشن میں ساتھ لے کے چلیں گے, لیکن منہ مانگی موت تو نہیں ملتی نا. تو جناب اس وقت کپتان کے لیے یہی بہتر ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے اسمبلیز ڈیزالو کر دیں, اس سے پہلے کہ چودھریوں کی نیت بھی خراب ہو جائے. دوستو اگلے 72 یا 48 گھنٹے نہیں, اگلے 18 یا 24 گھنٹے انتہائی اہم ہے. ان 24 گھنٹے کے اندر آپ بڑی تیزی کے ساتھ ڈیولپمنٹس ہوتی دیکھیں گے, لیکن امید کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ جو بھی ہو پاکستان کے حق میں بہتر ہو. دوستو مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیجئے. شکریہ.